بسم الله الرحمن الرحيم. والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. وقال تبارك وتعالى في مقام آخر: إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: المرء مع من أحب. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لو كنت متخذا خليلا لاتخذت أبا بكر خليلا. كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: صدق الله وصدق رسوله النبي الصادق الوعد الأمين. قابل الاحترام سامعين الكرام، رمادي الثاني 1430 ہجری کا یہ سال ہے، اور جمادی الثانی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی وفات کے موقع پر ان کے کارہائے نمایاں اور ان کی اسلام پر اور اللہ کے پیغمبر پر مہربانی احسانات کی یاد دلاتا ہے. حضرت ابو بکر صدیق امت مسلمہ امت محمدیہ کے لیے ایک ماڈل ہیں، نمونہ ہیں. اللہ نے اپنے حبیب کے لیے جس جواد کا انتخاب کیا، جن کو میں اور آپ صحابہ کہتے ہیں، ابو بکر ان کے سرخیل ہیں. ابو بکر عبداللہ نام ہے، صدیق لقب ہے، عتیق لقب ہے، حضور کے ہم سفر بھی ہیں، ہمراز بھی، ہم نشین بھی، زندگی بھر حضور کی مطابعت فرما برداری، حضور کی اتباع میں اس طرح اپنے آپ کو انہوں نے رنگ دیا کہ جو عمل اللہ کا رسول کرتا ہے وہی ابو بکر صدیق کرتا ہے، جو کام اللہ کا رسول کرتا ہے وہی کام اللہ کا محبوب، اللہ کے رسول کا محبوب ابو بکر صدیق کرتا ہے. سب سے پہلے اسلام لانے والا، اپنی ساری دولت کو اللہ کے رسول کے لیے خرچ کر دینے والا، اللہ کے رسول کے ساتھ حق ہر دکھ درد میں شریک ہونے والا وہ ابو بکر، جس کو اللہ نے اپنے حبیب کے ساتھ لفظ کے ساتھ لفظ نہیں ایک لفظ کے ساتھ جوڑ دیا ہے، وہ ابو بکر جس کو اللہ نے اپنے حبیب کے ساتھ وہ نسبت عطا فرمائی کہ اس نسبت کی وجہ سے نبی اور صدیق کردار میں، اعمال میں، اسوہ میں حسن، زندگی میں، زندگی کے دنوں میں، بیماری میں، موت میں، موت کے بعد قبر کے اندر اللہ نے ابو بکر کو محمد کریم کے ساتھ وحدت عطا فرما دی. اللہ کے رسول علیہ السلام کے ساتھ تعلق میں یہ گہرائی کسی دوست کو دوست کے ساتھ تعلق میں اتنی گہرائی نہیں ہو سکتی جتنی اللہ کے رسول علیہ السلام کے ساتھ ابو بکر کے تعلق کی گہرائی ہے، محبت کی گہرائی ہے. حضور علیہ السلام خود ارشاد فرماتے ہیں: میں نے کسی کے مال سے اتنا نفع نہیں اٹھایا جتنے ابو بکر کے مال سے مجھے نفع ملا ہے.
میرے دوستو باپ یہ مال کو خرچ کرنے سے پہلے بیٹا باپ سے اجازت لیتا ہے لینی چاہیے بیوی خاوند کے مال میں سے خرچ کرنے سے پہلے خاوند سے اجازت کی حقدار ہے یہ ابو بکر کا مال ہے اور حضور کا ہاتھ ہے حضور اس کو خرچ کرتے جا رہے ہیں جیسے کوئی اپنے مال کو خرچ کرتا ہے محمد عربی ابو بکر کے مال کو بھی اس طرح خرچ کرتے چلے جا رہے ہیں اللہ کے رسول علیہ الصلات والسلام کے ساتھ مشابہت حیران کن حد تک ہے مماثلت حیران کن حد تک ہے وحدت حیران کن حد تک ہے میرے دوستو اس کو ہم چانس کہیں حسن اتفاق کہیں یا اللہ کا فیصلہ کہیں یہ تو ممکن ہے کہ دو دوست ایک تاریخ میں پیدا ہوئے ہوں دو دوست ایک دن میں پیدا ہوئے ہوں ایک سکول میں پڑھے ہوں ایک جیسی پوسٹ پر انہوں نے کام کیا ہو اگرچہ بہت ریئر ہوتا ہے خال خال کبھی ایسا ہو سکتا ہے ایک دن میں ان کا انتقال ہوا ہو ایک جیسی عادات مزاج رکھتے ہوں مگر آپ کو یہ مثال نہیں ملے گی کہ اولاد کے اندر خاندان کے اندر سیرت اور کردار کے اندر عمر کے ایام کے اندر آپ کو مشابہت مل جائے مماثلت مل جائے اگر تاریخ میں آپ کو کوئی ایسا شخص مل سکتا ہے کہ جس کی کسی دوسرے سے مشابہت عمر کے اندر بھی ہے زندگی کے اندر بھی ہے بچپن کے اندر بھی ہے جوانی کے اندر بھی ہے مرض کے اندر بھی ہے وفات کے اندر بھی ہے اولاد کے اندر بھی ہے اولاد کے کردار کے اندر بھی ہے خاندان کے اندر بھی ہے تو تاریخ میں آپ کو ایسا کوئی شخص نہیں ملے گا اور اگر ڈھونڈے سے ملے گا تو وہ ابو بکر ہوگا جس کی زندگی کا پورا عکس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت پڑھیں آپ کو سیرت کی کتابوں میں لکھا ہوا ملے گا حضور نے شراب حرام ہونے سے پہلے بھی کبھی شراب نہیں پی ابو بکر صدیق کی سیرت کو پڑھیں آپ کو ملے گا ابو بکر نے بھی کبھی اپنی زندگی میں اسلام لانے سے پہلے شراب نہیں پی حضور علیہ الصلوۃ والسلام اعلان نبوت سے پہلے بھی کبھی شرک کی آپ سے شرک کا صدور نہیں ہوا اور ابو بکر صدیق نے بھی کبھی بتوں کے سامنے سر نہیں جھکایا مزاج میں یکسانیت کبھی کبھار ہوتی ہے اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے ساری کائنات میں سب سے زیادہ مہربان بنایا اور بلکہ اللہ نے اپنی صفات میں سے جو دو صفتیں اپنے حبیب کو عطا فرمائیں وہ رؤوف اور رحیم دونوں کے اندر رافت مودت محبت اور رحمت کا عنصر ہے یہ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے عطا فرما دی اور پھر حضور کے بعد پوری امت میں سے صحابہ میں سے نہیں کہہ رہا یہ میرے الفاظ نہیں ہیں آقا انعامدار کے الفاظ ہیں فرمایا میری امت میں سے اگر کوئی سب سے زیادہ رحم کرنے والا ہے تو وہ ابو بکر ہے اللہ اپنے حبیب کو کہہ رہے ہیں وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ رَؤُوفُ الرَّحِيمِ اور حضور ابو بکر کو کہہ رہے ہیں کہ میری امت کا بہترین رحم کرنے والا سب سے زیادہ رحم کرنے والا ابو بکر ہے یہ مزاج میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام سب انسانوں سے زیادہ بہادر اشجع الناس اور ابو بکر صدیق کے متعلق صحابہ کہتے ہیں کہ ہم نے حضور کو سب سے زیادہ بہادر پایا حضور سب سے زیادہ دین پر غیرت رکھنے والے اور ابو بکر صدیق بھی دین کے لیے سب سے زیادہ غیرت مند اور یہ بھی آپ سن کر حیران ہوں گے جتنی زندگی اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام نے اس دنیا میں پائی ہے 63 برس اتنی ہی زندگی ابو بکر صدیق نے پائی ہے
جس جنگ کے اندر حضور علیہ الصلات والسلام شریک ہوئے ہیں اسی جنگ کے اندر ابو بکر صدیق شریک ہوئے ہیں جس اور پھر یہ بھی دیکھیے حضور علیہ الصلات والسلام نے اپنی رفاقت کے لیے جس کا انتخاب کیا وہ ابو بکر صدیق تھا اللہ نے اپنے حبیب کی رفاقت کے لیے جبرائیل کو منتخب کیا اور حضور نے اپنی رفاقت کے لیے ابو بکر کو منتخب کیا آسمانوں کے سفر پہ جبرائیل ساتھ تھے زمین کے سفر پہ ابو بکر ساتھ ہیں اور پھر اللہ نے جو لفظ ابو بکر کے لیے استعمال کیے وہ بھی سنیے اور قرآن نے ان کو ہمیشہ کے لیے اللہ نے قرآن کے اندر ان کو ہمیشہ کے لیے جگہ بنا دی اور وہ قرآن کی آیت بن گئی الا تنصروه فقد نصره الله اذ اخرجه الذين كفروا ثاني اثنين دو میں سے دوسرا دو میں سے دوسرا یہ اتنا خوبصورت جملہ ہے کسی اور کے لیے یہ استعمال نہیں ہوا دو ایسے جو یک جان اور دو قالب جن کو کہا جا سکتا ہے تو من شدم من تو شدم کہ گویا کہ تو میں اور میں تو اللہ نے کہا جب دو میں سے دوسرا یہ کہہ رہا تھا اور یہ کس وقت کہہ رہا تھا یہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب گھر سے نکلے ہیں ہجرت کا پورا سفر تفصیل طلب ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے مکان کا گھیراؤ ہوا ہے حضرت علی کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے چچزاد بھی ہیں اور حضور کی تربیت میں حضور کی زیر نگرانی تربیت بھی پا رہے ہیں حضور نے اپنے بستر پر حضرت علی کو سلایا اور مشکل سفر کے لیے جس دوست کا انتخاب کیا وہ ابو بکر اور ابو بکر کے گھر پر چل کے گئے ابو بکر کے گھر پہ چل کے گئے اب یوں کہہ سکتے ہیں ساری دنیا حضور کے در پہ چل کے آئی ہیں حضور ابو بکر کے در پہ جاگ رہے ہیں یہ صحابہ میں ابو بکر کو مقام ملا اور پھر حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے اٹھایا نوک کیا حضور کہ یہ جان اثار ابو بکر پہلے سے انتظار میں ہیں ابو بکر صدیق ساتھ ہو گئے حضور اکرم علیہ الصلوۃ والسلام کو ساتھ لے کر اب یہ غار ثور کی طرف آپ روانہ ہوئے مکہ شہر سے چند میل کی مسافت پر ہے اور اس وقت کوئی سواری آپ کے ساتھ نہیں تھی سواری حضرت ابو بکر صدیق نے ہجرت کے سفر کے لیے تیار کروا رکھی تھی مگر غار ثور تک جانے کے لیے ابو بکر کا کندھا تھا اور حضور اس پر سوار تھے فرمایا اللہ کے رسول آپ میرے کندھوں پہ بیٹھیں اور حضور کو اٹھا کر لے گئے اور پھر کبھی حضور پیدل چلتے ابو بکر صدیق بھی پیدل چلتے تو حضور نے پوچھا حضرت ابو بکر صدیق حضرت ابو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے چلتے ہیں کبھی کبھی پھر پیچھے چلنا شروع کر دیتے ہیں فرمایا کیا ماجرا ہے کبھی آگے چلتے ہو کبھی پیچھے چلتے ہو فرمایا جب مجھے ڈر ہوتا ہے کہ سامنے سے کوئی دشمن آ رہا ہوگا میں آگے ہو جاتا ہوں جب دل میں خطرہ ہوتا ہے کہ پیچھے سے کوئی آ رہا ہوگا میں آپ کو آگے کر دیتا ہوں خود آپ کے پیچھے چلنا شروع کر دیتا ہوں تاکہ آپ کی حفاظت رہے وہ غار ثور کے اندر تین دن اور تین راتیں رہے اور اس وقت حضرت ابو بکر صدیق کی کیفیت یہ تھی قرآن نے اس کو بیان کیا حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو گود میں سلایا ہوا ہے گود میں سلایا ہوا ہے اور حضرت ابو بکر صدیق نے دیکھا کہ کچھ لوگ یہاں سے گزرنے والے ہیں اور اگر انہوں نے اپنے قدموں پہ دیکھ لیا نیچے کی طرف ان کی نظر چلی گئی تو ہمیں وہ دیکھ لیں گے چھوٹی سی غار تھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی اللہ کے رسول کیا بنے گا اگر انہوں نے دیکھ لیا حضور نے بڑے اطمینان سے کہا کہ ابو بکر تجھے غم کس بات کا ہے ان اللہ معنا ان اللہ معنا تو کیوں گھبراتا ہے جس کے ساتھ اللہ کی ذات ہو اس کو کون غضب پہنچا سکتا ہے اور یہاں پہ موازنہ بھی کریں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی عظمت کا حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بھی جلیل القدر نبی بھی ہیں رسول بھی ہیں صاحب شریعت رسول ہیں تورات اللہ نے ان کو دی اللہ نے حکم دیا جاؤ فرعون کے پاس میرا پیغام پہنچاؤ
تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ مجھے ڈر ہے کہ کہیں وہ ہمارے ساتھ زیادتی نہ کرے، کہیں وہ ہمارے ساتھ زیادتی نہ کرے، ہمیں تکلیف نہ پہنچائے۔ حضرت موسیٰ اپنے بھائی ہارون کے ساتھ جا رہے ہیں، مگر اس موقع پر حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے تسلی دی کہ تو گھبراتا کیوں ہے، اننی معکما اسمع وارا، میرے موسیٰ تو نہ گھبرا، جب میں تیرے ساتھ ہوں میں تجھے دیکھ بھی رہا ہوں، تجھے سن بھی رہا۔ اور یہاں حضور کہہ رہے ہیں ابو بکر کو، لا تخف، لا تحزن، تخف بھی نہیں، لا تحزن، ان اللہ معنا، کہ تو کیوں گھبراتا ہے ابو بکر، محمد کے یقین کا یہ عالم ہے، محمد علیہ السلام کی یقین کا یہ عالم کہ ابو بکر کو تسلی دے رہے ہیں، تو میری ذات کے متعلق گھبرا رہا ہے۔ اس لیے کہ ابو بکر اپنی ذات کے متعلق خوف نہیں رکھتے تھے، اگر اپنی ذات کے متعلق خوف ہوتا تو حضرت ابو بکر صدیق کو اللہ کے رسول علیہ السلام یہ فرماتے لا تخف، بلکہ فرمایا لا تحزن، حزن دوسرے کا ہوتا ہے، خوف اپنی ذات کا ہوتا ہے، تو میرے متعلق ڈر رکھتا ہے، ان اللہ معنا۔ ابو بکر یہ نہیں فرمایا کہ تو کیوں گھبراتا ہے، ان اللہ معی، اللہ میرے ساتھ ہے، بلکہ فرمایا ابو بکر تو نہ گھبرا، اللہ جس طرح میرے ساتھ ہے اس طرح تیرے ساتھ بھی ہے، ان اللہ معنا، اللہ ہم دونوں کے ساتھ ہے۔ اور اللہ کے رسول کے یہ الفاظ اللہ کو اتنے پسند آئے کہ قیامت تک کے لیے قرآن کا حصہ بنا دیا، ان اللہ معنا۔ فانزل اللہ سکینتہ، اللہ فرماتے ہیں پھر میں نے اپنے حبیب کے دل میں سکینہ نازل کیا، اپنی تائید عطا فرمائی۔ تو یہ ابو بکر صدیق ثانی اثنین غار میں بھی ساتھ ہیں، اور ثانی اثنین فی الاسلام، اسلام میں بھی ثانی اثنین۔ حضور خود فرماتے ہیں، بلکہ حضرت علی المرتضی شیر خدا، جب حضرت ابو بکر صدیق کا انتقال ہو گیا، وفات ہو گئی، تو اس وقت حضرت علی المرتضی آئے اور حضرت ابو بکر صدیق کے چہرے پر نظر دوڑائی، تو فرمایا ابو بکر تو نے اللہ کے رسول کا اس وقت ساتھ دیا جب کوئی آپ کے ساتھ نہیں تھا، آپ نے حضرت حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر اس وقت خرچ کیا جب کوئی آپ پر خرچ کرنے والا نہیں تھا، آپ نے اس وقت حضور کی مدد کی جب کوئی آپ کے ساتھ مدد کرنے والا نہیں تھا۔ سب سے پہلے دعوت دینے کی دیر تھی کہ گویا پہلے وہ منتظر تھے کہ کوئی دعوت دے اور میں لبیک کہوں۔ حضور نے لبیک، حضرت ابوبکر صدیق نے حضور کی دعوت پہ لبیک کی، سب سے پہلے اسلام لانے والوں میں شامل ہوئے۔ ثانی اثنین فی الاسلام، ثانی اثنین فی الغار، خود حضور کی زبان مبارک سے جو فضائل ابو بکر صدیق کے ہیں وہ تو اتنے زیادہ ہیں، اتنے مختصر وقت میں ان کا احاطہ ممکن نہیں۔ اگر حضور کی محبت کا اظہار ضرور ہے، اندازہ لگائیں، احد پہاڑ پہ جا رہے ہیں، احد پہاڑ میں حرکت ہوئی، زلزلہ آیا، اور حضور کے ساتھ ابو بکر بھی تھے، عمر بھی تھے، عثمان بھی تھے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جب محسوس کیا کہ احد پہاڑ پر زلزلہ آیا ہے، حرکت کر رہا ہے، تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے قدم مارا، فرمایا اثبت احد، رک جاؤ احد، کیوں حرکت کر رہے ہو، تمہیں معلوم نہیں، علیک نبی و صدیق و شہیدان، کہ تجھے معلوم ہونا چاہیے تیری پشت پر ایک نبی ہے، ایک صدیق ہے، دو شہید ہیں۔ اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کی زبان مبارک سے دو صحابہ کو شہادت کی خوشخبری ملی اور ابو بکر کو صدیق کا لقب ملا، رتبہ ملا، اور حضور نے فرمایا تیری پشت پر نبی ہیں۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام جب بھی ذکر فرماتے، فرماتے انا ابو بکر و عمر فعلت کذا و کذا، ابو بکر عمر ہم نے ایسا ایسا کیا، ابو بکر عمر ہمارے ساتھ تھے۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ساتھ مشابہت اور مماثلت کا یہ عالم تھا، جس نے پہلے حضور کو نہیں دیکھا، بعض اوقات اس کو شبہ ہو جاتا کہ اللہ کے رسول یہ ہیں یا یہ ہیں۔ ہجرت کر کے ہوئے آپ مدینہ میں پہنچے، اس دور میں یہ سب کہلاتا تھا، جوک پر جوک مدینہ کے آئے حضور کو خوش آمدید کہنے کے لیے،
اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام بیٹھے ہیں، ابو بکر صدیق بھی بیٹھے ہیں، لوگ آئے سلام کر رہے ہیں، پوچھ رہے ہیں کہ نبی آپ دونوں میں سے نبی کون ہیں؟ جب حضرت ابو بکر صدیق نے محسوس کیا کہ لوگوں کو شبہ ہو رہا ہے، حضرت ابو بکر صدیق اٹھے، اپنی چادر لی اور حضور کے سر پہ تان لی تاکہ لوگوں کو معلوم ہو جائے کہ محمد مخدوم ہے، ابو بکر خادم ہے، ابو بکر خدمت کر رہا ہے. اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام ساتھ مزاج میں بھی مشابہت، لباس میں بھی مشابہت، اور گھریلو حالات تک میں مشابہت. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو زہر دیا گیا، آپ کے ساتھ اصحاب تھے اور آپ کے اصحاب پر اس زہر کا اثر ہوا، حضور پر زہر کا اثر روک دیا گیا. جب آپ اپنے آخری وقت میں تھے، وصال کے قریب تھے، اس وقت زہر کا اثر ظاہر ہوا اور حضور نے فرمایا اب مجھے زہر کا اثر ظاہر ہو رہا ہے، وہ اللہ سبحانہ و تعالی مجھے شہادت کا اعزاز بھی عطا فرما رہے ہیں. اور ابو بکر صدیق کو بھی زہر دیا گیا اور ان پر بھی زہر کا اثر ان کی وفات کے وقت ہوا. جو عمر اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ سبحانہ و تعالی نے دی، اتنی عمر ابو بکر صدیق کو اللہ سبحانہ و تعالی نے دی. اور پھر اولاد میں دیکھیے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے داماد عشرہ مبشرہ میں سے یہ عثمان ہیں، عثمان غنی علی المرتضی حضور کے داماد ہیں، عشرہ مبشرہ میں سے ہیں، اور ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے داماد حضرت زبیر ہیں، وہ بھی عشرہ مبشرہ میں سے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے نواسے حضرت حسین نے رضی اللہ تعالی عنہ نے کربلا کے میدان میں جام شہادت نوش کیا، یزید کے ہاتھ پر بیعت نہیں کی، جام شہادت نوش کر لیا. حضرت ابو بکر صدیق کے نواسے حضرت عبداللہ ابن زبیر نے بھی یزید کی بیعت سے انکار کرتے ہوئے جام شہادت نوش کیا. حضور اکرم علیہ الصلوۃ والسلام کے داماد سادات المہاجرین ہیں، حضرت ابو بکر صدیق کے داماد وہ بھی سادات المہاجرین ہیں، حضرت زبیر جن کو اللہ نے عشرہ مبشرہ میں سے بنایا، اللہ کے رسول نے زندگی میں بشارت دی دی. یہ وہ مناسبت ہے. حضور اکرم علیہ الصلوۃ والسلام کی گھریلو کیفیت اور حالت بھی کمزوری کی تھی، کمزوری سے مراد ایمان میں نہیں معاشیات میں. ہفتہ ہفتہ چولہا نہیں جلتا تھا، بیویاں شکایت کرتی تھی اللہ کے رسول علیہ الصلوۃ والسلام سے کہ گھر میں زیادہ مقدار میں خوراک نہیں ہے، اور یہی حالت حضرت ابو بکر صدیق کے گھر کی تھی. حضرت عمر خود کہتے ہیں کہ مجھے اگر زندگی بھر کسی پہ رشک آیا ہے تو ابو بکر صدیق پہ آیا ہے، اور میری کوشش ہوتی تھی کہ میں نیکی کے کام میں ابو بکر صدیق سے بڑھ جاؤں. اور نیکی کے کام میں مسابقت عیب نہیں ہے بلکہ اللہ کا حکم ہے، سابقو الی مغفرۃ من ربکم، رب کی مغفرت کی طرف تم ایک دوسرے سے آگے بڑھو، مسابقہ دوڑ کو کہتے ہیں، آگے بڑھو. تو حضرت عمر کہتے میں نے سوچا حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے مطالبہ کیا ہے بھائی کون ہے جو اللہ کی راہ میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے دین کی سربلندی کے لیے اس جہاد کے اندر اپنا سب کچھ گھر سے لے آئے جتنا اس سے ہو سکے. حضرت عمر کہتے میں گھر میں گیا تو میں نے اپنے سارے مال اور اسباب کو، گھر کے سامان کو جمع کیا اور اس کو دو حصوں میں تقسیم کیا، 50% مجھ سے اور آپ سے تو شاید 2.5% زکات بھی نہیں نکلتی سال کے بعد. سال کے بعد حضرت عمر نے اپنے سارے سامان کا نصف کیا، اور یہ اس امید اور اطمینان کے ساتھ آج شاید میں ابو بکر صدیق سے نمبر لے جاؤں. چنانچہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس لے آئے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام سب سے لیتے جاتے، وصول کرتے، فرماتے ہاں بھائی عمر یہ بتاؤ کیا تو نے گھر کے لیے چھوڑا؟ حضرت عمر نے فرمایا مثلا جتنا لے کے آیا ہوں اتنا چھوڑ کے آیا ہوں. حضور نے تعریف فرمائی، ابو بکر آئے، حضرت ابو بکر نے جو کچھ تھا معاملہ، مسئلہ یہ نہیں تھا کہ کتنا لے کے آئے، مسئلہ یہ تھا کہ کتنا اپنی حیثیت کے مطابق لے کے آئے. حضرت ابو بکر صدیق بھی لے کے آئے، حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے پوچھا ہاں گھر کے لیے کیا چھوڑا ہے؟ فرمایا اللہ اور اس کے رسول کا نام چھوڑ کے آیا ہوں. اصحاب پاک مصطفیٰ کو حق نے کیا جگر دیا، ہر ایک نے بہر قوم و مال و زر دیا،
کسی نے نصف گھر دیا کسی نے ثلث گھر دیا عائشہ کے باپ نے دیا تو اس قدر دیا جو کچھ بھی تھا لا کے دھر دیا جو کچھ بھی تھا لا کے دھر دیا کہ یہ ہے اللہ کے رسول آپ کے لئے قربان اور اس لئے حضور فرماتے ہیں اپنی وفات سے پہلے کہ دنیا میری امت کے لوگوں سن لو میں مجھ پر جس کا جتنا احسان تھا میں سب کے احسان کا بدلہ اتار چکا ہوں اور اگر کسی کے احسان کا بدلہ نہیں اتار سکا تو وہ ابو بکر ہے کل قیامت کے دن اللہ اس کے احسانوں کا بدلہ اتارے گا ابو بکر صدیق ہیں حضور علیہ السلام نے اپنی وفات سے پہلے جب نحیف ہو چکے کمزور ہو چکے تکلیف میں تھے تو پوچھا گیا اللہ کے رسول علیہ السلام سے نماز کے لئے آپ تشریف لے جائیں گے فرمایا مرو ابا بکر فلیصلی بالناس جاؤ ابو بکر سے کہو وہ لوگوں کو نماز پڑھائے سیدہ عائشہ صدیقہ نے عرض کی اللہ کے رسول کمزور دل ہیں جب آپ کے مقام آپ کے مصلے پر ابو بکر کھڑے ہوں گے تو ہمت نہیں ہوگی کیسے نماز پڑھائیں گے فرمایا نہیں میں جو کہہ رہا ہوں تم ویسے کرو تم ابو بکر سے کہو کہ میری جگہ پہ نماز پڑھائیں اور پھر ابو بکر نے نماز پڑھائیں 17 نمازیں پڑھائیں حضور علیہ السلام کی حیات مبارکہ میں صحابہ کرام کو اور یہ علامت تھی کہ کون اس قابل ہے کہ جو حضور کی مسند کو سنبھال سکے حضور کے پروگرام کو چلا سکے انشاءاللہ باقی باتیں سیدنا ابو بکر صدیق کی سیرت کے حوالے سے آئندہ جمعے ہوں گی ٹوڈے مائی ٹاپک واز دی لائف آف حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ حضرت ابو بکر صدیق از اے کمپینین آف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اینڈ ہی کیم انٹو اسلام when nobody was in Islam when Rasulullah sallallahu alaihi wasallam invited the people he was the first one who accepted Islam and Hazrat Abu Bakr Siddiq is the one who is the model by Allah subhanahu wa ta'ala by Rasulullah sallallahu alaihi wasallam for the ummah and he is the one who accepted Islam in the beginning and who spent whole life with Rasulullah sallallahu alaihi wasallam and he spent in a way His life with Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, he did not care about his wealth, about his status that he was having before Islam in the society of Makkah al-Mukarramah. And he sacrificed all things. He sacrificed his family, his whole wealth for Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. And Hazrat Abu Bakr Siddiq is the one And Hazrat Aisha Siddiqa رضی اللہ تعالی عنہ once asked from Rasulullah صلی اللہ علیہ وسلم looking at the stars of the skies is there will be anyone who has such huge good deeds حسنات نیکیاں Rasulullah صلی اللہ علیہ وسلم was silent and سیدہ Aisha Siddiqa said یا رسول اللہ Abu Bakr my father could have these hasanat in his book. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam said, Abu Bakr is the one who has his hasanat more than the stars, number of the stars on the skies. And Rasulullah sallallahu alaihi wasallam is sitting and sahaba was before Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. And Rasulullah sallallahu alaihi wasallam said, who is the one who has observed fasting today? Hazrat Abu Bakr Siddiq said, Ya Rasulullah, I'm with the fasting. Again Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asked the question, who is the one who has offered salat-e janaza, funeral prayer of any Muslim brother? Hazrat Abu Bakr Siddiq raised his hand, Ya Rasulullah, I perform salat-e janaza. And Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asked, who is the one who has visited a sick person? This is also the sunnah of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Abu Bakr Siddiq raised his hand, Ya Rasulullah, I have visited. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam said, anybody who has done these good deeds, indeed he will be in the paradise. And Rasulullah sallallahu alaihi wasallam was telling, there will be 8 doors of paradise, Jannah. And for each door, there will be an angel who will ask and who will pronounce the name of person, Babu Salat, any person. Who has not missed any prayer, he will be called from that door. Another door, Babur Rayyan, from it, those who observe the fasting, they will be called. Rasulullah was asked,
يا رسول الله is there will be any حضرت ابو بكر صدیق asked is there anyone who will be called from all the doors of the Jannah رسول الله صلى الله عليه وسلم said yes I hope you will be the one who will be called from all the doors of the Jannah حضرت ابو بكر صدیق is the only sahaba sahabi who has given all his wealth to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam and he is the only one who is appointed by Rasulullah sallallahu alaihi wasallam to lead the jamaah for the Muslims for the ummah of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam and he is the one who fought and who said the same things like Rasulullah sallallahu alaihi wasallam said in the early stage when Rasulullah sallallahu alaihi wasallam was offered if you leave your message if you be accommodative for the mushrikeen those who worship idols then we can live together Rasulullah sallallahu alaihi wasallam said if you bring sun on my right hand if you bring moon on my left hand and then you ask I leave the message of Allah subhanahu wa ta'ala I'm not going to leave Allah's message and Allah's invitation and the same thing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam after demise of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Hazrat Abu Bakr Siddiq was chosen by all the companion of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam by the ummah and he led the prayer and the khutbah then he delivered at the time of appointment as the Khalifatul Rasul sallallahu alaihi wasallam indeed this is a worthy of reading and inshallah I will elaborate next juma on the khutbah of Hazrat Abu Bakr Siddiq Hazrat Abu Bakr Siddiq was the one who controlled the ummah after the demise of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam and there were people who falsely claimed they are the prophet of Allah subhanahu wa ta'ala and that time there were the people who refused to pay the zakat to Baitul Mal so Islamic state they said we will offer the prayer We will offer the prayer, but we will not pay zakat to you. It is our own choice to whom we should pay. Hazrat Abu Bakr Siddiq stood strong on that point. Hazrat Abu Bakr Siddiq, if you were giving a rope with the camel in the time of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, if you are not giving me the rope of the camel, then I will fight you against. I will fight against you. Because I will not make differentiate between salat and zakat. And the same thing was offered to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam in his life when from some tribe, from Taif, they came to Rasulullah sallallahu alaihi wasallam and they offered that they are going to be Muslim. But Ya Rasulullah, if you allow us to allow us a relax in the prayers, it is difficult to offer five times prayer. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam said anyone who is a muslim he has to offer five times prayer this is a sign of a muslim as Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rejected the offer of the people of Taif Hazrat Abu Bakr Siddiq rejected the people who refused to pay zakat to Baitul Mal and that time Hazrat Abu Bakr Siddiq is the one and whatever the Quran that you are reading and I'm reading And in the first compilation was done in the time of Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala. In the life of Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, it was not compiled like a book. It was compiled first in the time, in the life of Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala. It was spread in the time of Hazrat Uthman radiyallahu ta'ala. So when you read the Quran, indeed anyone who read the Quran, the reward of reciting and reading of the Quran will go inshallah to Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu ta'ala anhu. Inshallah we will discuss about his life in the next Friday also. May Allah subhanahu wa ta'ala grant us courage and strength to follow the way of the life of Hazrat Abu Bakr Siddiq. He was too obedient to Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam as well as the true obedient to Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma alayna illa al-balagh al-mubin. اذان ہو گئی ہے سنتیں ادا کر لیں